صلي على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن الجميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين افضل الصلاه واكمل السلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله الكرام واصحاب العظام اجمعين صبح نور کے ساتھ طاہر بخاری آپ سے مخاطب ہے ناظرین آج کے پروگرام میں ہمیشہ کی طرح حضرت ابو انیس محمد برکت علی کی تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں سیدنا المعزہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار سراپا نصیحت
درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر اور آپ کے اصحاب پر۔ حضرت عبد الرحمن سے روایت ہے کہ انہوں نے اپنے والد ماجد سے سنا کہ اکرم رسول معتصم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی جان سے بھی زیادہ محبوب تر نہ ہو جاؤں اور وہ میرے اہل بیت سے اس کے اہل خانہ سے محبوب تر نہ ہو جائیں، اور میرے اہل بیت اسے اس کے اہل بیت سے محبوب تر نہ ہو جائیں، اور میری اولاد اسے اپنی اولاد سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جائے، اور میری ذات اسے اپنی ذات سے بڑھ کر محبوب تر نہ ہو جائے۔ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین۔ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ احبا، یہ صرف محبت نہیں ہے جو عام محبت کسی باپ کو اپنے بیٹے کے ساتھ اور بیٹے کو اپنے باپ کے ساتھ ہوتی ہے، بلکہ یہ درجۂ احبیت ہے، سب محبتوں سے بڑھ کر محبت کرنا اور محبوب ہونا۔ اور ہمارے صوفیاء جو ہیں انہوں نے محبت کے یہ سوتے جہاں جہاں وہ گئے انہوں نے اس کو پھیلایا اور عام کیا، اور نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کے در سے فیض حاصل کیا اور پھر اس کو زندگی کے مختلف زاروں اور زاویوں تک پہنچایا۔ ناظرین، 8ویں صدی عیسوی میں دنیا کے دو مختلف خطوں میں دو مختلف سپہ سالار اترے، اسپین میں طارق بن زیاد اور سندھ کے ساحلوں پر محمد بن قاسم۔ 800 سال وہاں بھی حکومت رہی اور 800 سال اس سب کانٹیننٹ میں بھی، لیکن عجیب اتفاق یہ ہے کہ جب اسپین میں مسلمانوں کا سیاسی زوال آیا تو وہاں سے اسلام بھی ختم ہو گیا، لیکن برے صغیر کے اندر مسلمانوں کا جب سیاسی زوال آیا تو یہ سیاسی زوال مسلمانوں کی دینی اقدار کو مکمل طور پر تباہ نہ کر سکا، بلکہ یہ اقدار اور روایات اپنی جگہ کسی نہ کسی طرح موجود اور مسلر رہیں۔ ایچ آر گبز نے بھی اس پر بہت تبصرہ کیا، اور اس نے شاید کیمبرج میں خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ دنیا کے اندر مسلمانوں کے کلچر کا بہت جگہوں پر مقابلہ کیا گیا، لیکن ہم اس کو بہیں معنی مغلوب نہ کر سکے کہ جب کوئی بحران پیدا ہوتا تو صوفیہ کا طرز عمل اور اسلوب زیست اور طرز حیات اسلام کی مدد کو آ پہنچتا۔ یہ اس کا خیال ہے جو کہ کسی حد تک ہم اس کو درست سمجھ سکتے ہیں، اس لیے کہ ہندوستان کے اندر بھی ایسا ہوتا، لیکن ایسا کیوں نہ ہوا؟ اس لیے کہ ہندوستان کے اندر اسلام کے داعی حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ تھے، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء تھے، حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر تھے، اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری تھے، جنہوں نے یہاں اپنی معاشرت اور اپنی زندگی کے وہ نقوش ثبت کیے تھے کہ جس کے سبب لوگ ان کے ساتھ محبت کرتے تھے اور پھر اسلام سے محبت کرتے تھے۔ ان کی وجہ سے وہ قافلہ علم و حکمت اور شریعت و طریقت کے سرخیل تھے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی بارگاہ میں ترائن کی لڑائی کے بعد غوری جب ایک فاتح کے طور پر حاضر خدمت ہوا، آپ کے گھٹنوں کو چھوا اور آپ کی خدمت میں نظر پیش کی، تو آپ نے فرمایا یہ نظر جو ہے، یہ اشرفیاں جو ہیں، یہ مقامی آبادی میں تقسیم کر دو۔ اس نے کہا مجھے کوئی نصیحت کیجئے، تو آپ نے فرمایا کہ تمہارے لیے نصیحت یہ ہے کہ مقامی لوگوں کو یہ احساس نہ ہو کہ تم کہیں باہر سے آئے ہو، ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، ان کے ساتھ عدل کا معاملہ کرنا۔ اور آپ نے فرمایا پتھورا اور پرتھوی جو تمہارے ہاتھوں مغلوب ہوا ہے، اس کے بیٹے کو اس کی جگہ اس وقت تک اختیار اور اقتدار سونپے رکھنا جب تک وہ راہ راست پر رہے، جب تک وہ تمہارا متی رہے، جب تک وہ اس ابتدائی اختیار اور اقتدار کو صحیح طور پر استعمال کرتا رہے۔ لارڈ میکال، مسلمانوں کے زوال اور سیاسی اقتدار چھن جانے کے بعد انگریز جب یہاں آئے تو یہاں میکالے نے یہاں طویل عرصہ گزارا، اور پھر 1935 میں اس نے ہاؤس آف لارڈز میں خطاب کیا۔ اس نے کہا کہ میں نے ہندوستان کے طول و عرض پہ جائزہ لیا ہے، ہندو پہلے بھی مغلوب تھے، اب بھی مغلوب ہیں، لیکن ایک قوم ہے مسلمان جن کی جو فکر ہے اس کا نیوکلیس مسجد، مدرسہ اور خانقاہ ہے، اور ان میں بھی سب سے بڑھ کر خانقاہ ہے، اس لیے کہ جہاں خانقاہ بنتی ہے اس کے ایک پہلو میں مسجد اور دوسرے میں مدرسہ قائم ہوتا ہے۔ ہم مساجد میں جاتے ہیں تو مدارس میں جاتے ہیں تو وہاں آج بھی ایک جملہ لکھا ہوتا ہے، خوشا مسجد و مدرسہ خانقاہ ہے۔ یہ ہماری سوسائٹی کے پلر ہیں، نیوکلیس ہیں، اور صوفیہ نے جہاں جہاں قیام فرمایا وہاں وہاں
ان چیزوں کا اہتمام کیا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. علامہ مفتی محمد طاہر تبسم قادری صاحب, آپ سے گفتگو کا آغاز ہے, موضوع آپ نے سن لیا, میں کوئی سوال نہیں پیش کرتا, چاہوں گا کہ آپ ایک اجمالی سا خاکہ ایسا ہمیں عطا کریں کہ جس کی روشنی میں ہم پھر آگے بڑھ سکیں. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, اجمالی خاکہ اور تفصیلی خاکہ بھی تو آپ نے اپنے انٹرو میں پیش کر دیا ہے, خد و خال پروگرام کے واضح کر دیا. وہ کسی نے آپ ہی لوگوں سے سنا ہے, جمال ہم نشین در من اثر کر. جی جی بے شک. کہ وہ کسی نے گلاب کی مٹی سے پوچھا تھا کہ تمہیں یہ خوشبو کہاں سے آئی, تو اس نے کہا یہ گلاب جو اگا ہوا ہے نا اس کی خوشبو. تو علماء کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ان سے کچھ. بے شک, آپ کا جمال ہم میں اثر کر رہا ہے, اور وہ چار عناصر میں چوتھے سید شامل کرنے تو چار عناصر پورے ہو گئے. جی ڈاکٹر صاحب, بڑا اہم ٹاپک ہے اور بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی ہے پروگرام شروع کرنے سے پہلے بھی, کہ صوفی در حقیقت ہوتا ہی حریت فکر کا امین اور علم بردار ہے. واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. اور میں اگر اس کو اس سے بھی آگے لے جانا چاہوں تو وہ یوں ہے کہ یہ غلامی کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی انسانیت کو آزاد کروانا اور آزادی کے میننگ سے روشناس کروانا اور آزادی کی نعمت کی قدر کروانا, یہ در حقیقت نبوی مشن ہے. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم قرآن پاک کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو دو اس حوالے سے بڑی واضح اگزامپلس ملتی ہیں, ایک نمرود کی اور ایک فرعون کی, اور دونوں نے انسانیت کو اپنے اس جھوٹے خدائی کے روب و دبدبا کے اندر جکڑا ہوا تھا, پنجہ استبداد میں جکڑا ہوا تھا. دونوں سے آزاد کروانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبیوں کی ڈیوٹی لگائی. سبحان اللہ. ایک جگہ خلیل اللہ کی اور دوسری جگہ کلیم اللہ کی. سبحان اللہ. قرآن پاک نے کہا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. فرمایا ہم آل فرعون کے اس عذاب سے تمہیں نجات دے رہے ہیں, اور نجات کس کے ذریعے دے رہے ہیں؟ اپنے پیغمبر کلیم اللہ کے ذریعے, موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے. اس لیے کہا گیا ہے کہ آل علماء ورثت الانبیاء, اور علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, یہ انہی علماء کے بارے میں ہے جو علماء ربانیین ہیں, سبحان اللہ, صوفیاء کرام ہیں, سبحان اللہ. اور ان کی زندگی کے اندر ہم جب دیکھتے ہیں تو جب وہ لا الہ الا اللہ کی ضرب لگاتے ہیں, واہ, اور جب اس کا ورد کرتے ہیں اور اس کا وظیفہ وہ اپنے مریدین کو یاد کرواتے ہیں, تو وہ در حقیقت یہ جو لا الہ ہے نا, تو ظاہر ہے وہ معبودان باطلہ سے اس کو آزادی دلوا رہے ہیں, اور ایک خدائے وحدہ لا شریک کی بارگاہ میں جھکا رہے ہیں, اور وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے ہزار سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نجات. یہ ہے وہ بات, یہاں بھی آزادی اور حریت فکر ہے. سبحان اللہ. اور پھر صوفیاء کرام کیوں نہ اس مشن کے علمبردار ہوں, کیوں نہ اس کشتی کے ناخدا ہوں. آپ سمجھتے ہیں جو ابھی آپ آیت پڑھ رہے تھے, والذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, میرے ذہن میں دوسری آیت کریمہ آ رہی تھی جس کے اندر نبوی مشن کو جامعیت کے ساتھ بیان کیا گیا
کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ. یہ ہمارے ہاں ہم نے اس کی تقسیم کر لی, کہا کہ یہ مولوی ہے یہ صوفی ہے, حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہے. ایک جامع جو ضابطہ حیات اور پیکج ہے دین کا اور اسوہ رسول کا, اس کا جو علمبردار ہوتا ہے وہی اصل میں عالم ہوتا ہے اور وہی صوفی ہوتا ہے. اور صوفی جو ہے وہ عالم ہوئے بغیر صوفی ہو ہی نہیں سکتا. نہیں ہو سکتا, بالکل بلا شبہ ایسی بات ہی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں دنیا بھر کے اندر اسلام کی 1450 سالہ تاریخ کے اندر جہاں جہاں آزادی کی تحریکیں بپا ہوئیں اور کامیابی کی منزل سے ہم کنار ہوئیں, تو در حقیقت اس کے پس پردہ صوفیاء کرام کا کردار تھا. کہیں وہ فرنٹ سے لیڈ کر رہے تھے اور کہیں انہوں نے لوگوں کو آگے کھڑا کر کے بیک سے ان کو سپورٹ فراہم کر رہے ہیں. اور آپ کی مراد اس سے حضرت مجدد الفسانی ہو سکتے ہیں. اور اس سے پہلے میں کہتا ہوں کہ اقبال قائد اعظم نے کہا تھا کہ پاکستان تو اسی دن بن گیا تھا جس دن کسی اس خطے کے پہلے آدمی نے اسلام قبول کیا تھا. تو اسلام قبول بھی تو کسی صوفی کے ہاتھ بھی کیا تھا جناب. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ جی. آج کا دن بھی ایسا ہے اور موضوع بھی ایسا ہے جو بہت متعلق ہے. آج پوری قوم یوم یکجہتی کشمیر منا رہی ہے, اور کشمیر کی جد و جہد آزادی جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شاید یو این او کے اوپر ایجنڈے کے اوپر اس دور کا سب سے طویل عرصے کا حامل انفنشڈ ایجنڈا ہے, انسیٹلڈ ایجنڈا ہے جو پڑا ہوا ہے. اور یہ عالمی ضمیر کے بھی متوجہ کرنے کا دن ہے کہ کس انداز سے کشمیر کے اندر ظلم اور ستم بپا ہے. اور جب ہندوستان تقسیم ہوا تو 12 اگست 1947 کو آل انڈیا آل جموں مسلم کانفرنس نے یہ قرارداد منظور کی تھی کہ ہم پاکستان کے ساتھ الحاق کریں گے. اور اس کے بعد جو مہاراجہ کشمیر تھا اس نے سٹینڈ سٹل ایگریمنٹ کر دیا, جس کے اندر جو بھی تھا سلسلہ اس کو قوم نے قبول نہیں کیا. اور 23 اگست 1947 کو وہاں پہ مظاہرے شروع ہو گئے, اور اس کے بعد پھر اکتوبر میں مہاراجہ کو کشمیر چھوڑنا پڑا, حتیٰ کہ 28 اگست کو اکتوبر کو کشمیر جو فوجیں اتار دیں, اور پھر اس کے بعد سے آج تک ایک وہاں پہ خون ہم ان کی ہو رہا جو ایک بالکل طویل جدوجہد اس کو خراج تحسین بھی اور پاکستانی قوم کا اظہار یکجہتی جو ہے اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی ہے, اور ہمارا یہ پروگرام بھی ظاہر اسی کا اس سلسلے کی ایک کڑی ہے. تو جب ہم ذکر کر رہے ہیں صوفیاء کی اور صوفیاء کی جدوجہد کی آزادی کے اندر, تو چونکہ کشمیر کا دینا تو میرا خیال ہے ہمیں بات شاہ ہمدان سے شروع کرنی چاہیے. سبحان اللہ. کیونکہ شاہ ہمدان وہ شخصیت ہیں جنہیں معمار کشمیر کہا جاتا ہے. سبحان اللہ. 14 اگست آج خود بات آگے آ جائے گی کہ خود اقبال جو ہیں جنہوں نے پاکستان کا تصور پیش کیا وہ بھی تو کشمیری خاندان. بلا شبہ بلا شبہ اقبال کا آپ نے نام لیا, حضرت علامہ کا. 14 اگست 1931 کو لاہور میں کشمیر ڈے کے موقع پہ مظاہرہ تھا, تو اس میں علامہ بھی تھے. تو علامہ نے اس میں جو اشعار پڑھے تھے وہ شاہ ہمدان سے متعلق ہی تھے کہ کشمیری جو جد و جہد کر رہے ہیں یہ جد و جہد کیسے منزل پہ پہنچے گی. اور انہی اشعار کو علامہ نے آگے جاوید نامہ میں بیان کیا کہ جب وہ شاہ ہمدان سے ملتے ہیں اور پورا کشمیر کا مقدمہ ان کے سامنے رکھتے ہیں کہ کشمیر والوں کے ساتھ کیا ہوا, کہ دہکاں و کشت و جوئے و خیاباں فروختن, قومیں فروختن, وچے ارزاں فروختن, کہ یہ حال ہوا ہے کشمیر کا. تو ہے شاہ ہمدان, اس کا حل کیا ہے؟ تو بات آپ بھی کہہ رہے تھے, مفتی صاحب بھی فرما رہے تھے کہ صوفیاء نے وہ اسپرٹ دی ہے, شعور بھی دیا ہے, کردار کی تشکیل بھی کی ہے, اور پھر میدان عمل میں رہنمائی بھی دی ہے, رول بھی پلے کیا ہے کہ جد و جہد آزادی جد و جہد آزادی رہے اور منزل تک پہنچے. اور یہ جیسا طاہر تبسم صاحب نے فرمایا ہے کہ کہیں انہوں نے لیڈ کیا ہے, کہیں انہوں نے اپنی خانقاہ میں بیٹھ کر رہنمائی کی, ایسا ہی ہے. کہیں وہ بنیاد کا پتھر بنے ہیں اور کہیں پیشانی کا سرنامہ بنے, ایسا ہی ہے. یعنی انہوں نے جو ایک قافلہ تھا جد و جہد آزادی کا اس کو روح عطا کی, روح عطا. اچھا اب اس کا جواب شاہ ہمدان کیا دیتے ہیں, فرماتے ہیں اصل شاہی چیز اندر شرق و غرب, یا رضائے امتاں یا ہر بزرگ. تم نے مجھ سے یہ پوچھا اقبال کشمیری اپنی آزادی تک کیسے پہنچے, تو دو ہی طریقے ہیں, امت اکٹھی ہو جائے اور باطل کے ساتھ سمجھوتا نہ واہ باطل دو ہی پسند ہے, حق لا شریک ہے, شرکت میں آنا ہے, حق کو باطل نہ کر. جو یہ ضرب و حرب ہے واہ, اور یہ جو جد و جہد کرنا ہے یہ کبھی بھی خالی نہیں رہتا. سبحان اللہ. تو یہ جو ایک جذبہ پیدا کیا صوفیاء نے عامۃ الناس کے اندر, عوام کے اندر, اور شاہ ہمدان نے جب کشمیر میں قدم رکھا تو انہوں نے پورے کے پورے کشمیر کے ماحول کو اور کشمیر کی پوری فضا کو, اس کے کلچر کو اسلام سے آشنا کر دیا. یعنی
کشمیر کے بادشاہوں سے لے کے حکمرانوں سے لے کے عام آدمی تک سب کو شاہ ہمدان نے متاثر کیا. یعنی آپ کو امیروں کا شیخ کہتے ہیں, علماء کا, مشائخ کا, عوام کا شیخ. کشمیر کے اندر آپ نے یہ رول پلے کیا اور ہر سطح پہ آپ نے ایک ایسا کریکٹر جو بلڈ کیا. آپ دیکھیں آج تک کشمیر کے اندر ہمیں شاہ ہمدان کے اثرات اور ان کی جو برکات ہیں وہ رواں دواں نظر آتی ہیں. اچھا, اب ڈاکٹر صاحب آپ یہ دیکھیں کہ علماء کے اندر آپ نے وہاں پہ مدارس قائم کیے, حدیث کا جو روایت تھی اس کو تازہ کیا, اس کو جاری کیا, عامۃ الناس کے اندر رہن سہن, ان کے عادات و اطوار, ان کی تہذیبی طریقۂ کار, حتیٰ کہ وہ صنعتیں جو نو مسلم ہوتے تھے جن کو ابھی اپنے قدموں پہ کھڑا ہونے کا مسئلہ ہوتا تھا, جو اپنی پچھلی سوسائٹی سے کٹ جاتے تھے, تو ان کو بلڈ اپ کیا اور وہ سارے کے سارے جو فنون جو شاہ ہمدان نے شروع کیے تھے آپ دیکھیں آج تک کشمیر میں زندہ پائندہ موجود ہیں. صوفیاء کے اندر انہوں نے اصلاح کی اور جو جذبہ ایک حقیقی معنی میں جذبہ حریت اور دین کے اوپر استقامت اور اپنی آئیڈینٹی کے اوپر. اچھا, میں اب یعنی آپ کی بات سے مجھے جو روشنی محسوس ہوئی, رہنمائی ملی کہ صوفی اور اس کی خانقاہ سوسائٹی کا, مسلم سوسائٹی کا اس خطے کا بیسک کمپوننٹ ہے جس سے ہمارے تہذیبی, ملی, قومی, دینی جو شعار ہیں وہ گرو کرتے ہیں, فروغ پاتے ہیں, ارتقا حاصل کرتے ہیں. اور جو مفتی طاہر تبسم صاحب نے بات کی وہ بھی بہت اہم ہے کہ کوئی صوفی اس وقت تک صوفی ہو ہی نہیں سکتا کہ جب تک وہ مبادیات دین سے آگاہ نہ ہو. اور اقبال نے بھی کہا تھا حضرت داتا صاحب کے بارے میں کہ عہد فاروق از جمالش تازہ شد, اور دوسری بات کہ پاس بان عزت ام الکتاب. میں پروفیسر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, آج باتیں بہت ہیں اور جو ہیں بات سے بات ظاہر ہے, تو آج ایک اور ہمیں جس جو ایڈیشن ہمارے ساتھ میں صوفیہ کا آ رہا ہے, ہم صوفی کو دین سے الگ کر کے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ جی یہ جو ایک صوفیہ کا اسلام, یعنی یہ شاید اس فورم کے شایان شان وہ لفظ نہ ہو میں بولنا جو چاہتا ہوں, کہ اس کے یعنی شعر ہو اس کے منہ میں دانت نہ ہو کہ صوفیہ جو ہیں اگر صوفی کا دین سے تعلق نہیں ہے تو پھر وہ کس تبلیغ اور کس مشن کے ساتھ کسی خطے میں آتا ہے. بہت بہت شکریہ. بنیادی طور پر جو صوفیزم ہے یا صوفی ہے وہ ہمارے معاشرے کا حصہ ہے, اور خانقاہ جو ہے یہ معاشرے میں رچی بسی ایک بستی ہے. سبحان اللہ. اور اسلام کا بنیادی نقطہ ہی یہ ہے جہاں سے آپ نے ذکر کیا کہ اسلام استعماری مذہب نہیں ہے, استعماری نظام نہیں ہے. یہ لوگ جہاں گئے وہاں رچ بس گئے, وہیں کا حصہ بن گئے, اور وہی یہ خوبی ہے کہ یہاں زوال کے بعد بھی مسلمان قائم دائم ہیں. اور جہاں تک کشمیر کا تعلق ہے, جیسے ابھی شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ذکر ہو رہا تھا, تو ان کے جہاں قرآن و سنت پر استوار کرنے کی معاشرے کو کوشش تھی, وہاں دوسری کوشش سیاسی بھی تھی. مثلاً سلطان شمس الدین تھے, ادھر فیروز شاہ تغلق تھے, ان کی باہم چپکلش چل رہی تھی. تو یہ اتنے با اثر اور مؤثر تھے کہ ان کی باہم صلح کرائی, کیونکہ مسلمانوں کا متحد ہونا کامیابی کی ضمانت ہے. اور جہاں تک یہ کہ بھئی خطے سے یا پوری دنیا سے آپ روحانیت یا صوفیزم یہ نہیں نکال سکتے, یہ ہماری شخصیتوں کا حصہ ہے, ظاہر ہے انسانی وجود سے روح نہیں نکل سکتی تو پھر روحانیت کیسے نکل سکتی, یہ ہماری قوموں کا حصہ ہے. اور کشمیر جو ہے یہ مرکز ہے, جیسے ہندوستان میں تبدیلیاں آتی ہیں بر صغیر میں, وہ کابل سے لے کے نیچے تک ہوں, وہ کشمیر سے گزر کر گزر جاتی ہیں. اور آج بھی اگر آپ دیکھیں کشمیر ہماری اس ضرب و حرب جو لفظ استعمال ہوا ہے حضرت علامہ کی طرف سے وہ بڑا پرمانا ہے. ضرب و حرب وہ ہے کہ یہاں پر صوفیہ آج بھی یعنی اپنی خدمات دے رہے ہیں, جیسے کہ کھڑی شریف بخش. اب وہ یعنی کچھ صوفیہ جو ہیں وہ یعنی صوفیہ ایک تشبیہ دی, وہ جیسے آپ نے ذکر کیا ہے کہ کشمیر کے اندر حضرت شاہ ہمدان ہیں, پھر کھڑی شریف جو شاید کشمیر اور پنجاب کے بارڈر پر ہیں, اور جو صوفیہ کی تعلیمات جو ان کے افادات, ان کے ملفوظات اور ان کا کلام, وہ حضرت پیر میر علی شاہ ہوں, حضرت میاں شیر محمد شرک پوری ہوں, حضرت پیر جماعت علی شاہ ہوں, یہ وہ قافلہ ہے جن کے آنکھوں کے سامنے مسلمان ابتلا میں آئے اور پھر ان کی دعاؤں توجہات سے قوم نے دوبارہ گرو کیا اور ارتقاء کی منزلیں طے کی. کشمیر کا وہ حصار ہے جہاں سے لوگ کشمیر جاتے رہے. کشمیر جو ہے جہاں
یعنی افغانستان سے لوگ آئے، سینٹرل ایشیا سے آئے، ایران سے آئے، اور یہاں پر وہ رچ بس گئے اور انہوں نے معاشرے میں اسلام کو فروغ دیا. اور پھر یہ دیکھیے کہ سارے عالم تھے. علم شریعت جب طریقت میں اس وقت بدلتی ہے جب آپ شریعت کو عمل بنا دیتے ہیں. سبحان اللہ. اور عمل جو ہے وہ انسان کو متاثر کرتا ہے، اقوال اتنے نہیں کرتے. اب دیکھیے کہ بلبل شاہ جو پہلے ہیں اور رنجن شاہ جو ہے اس نے اسلام قبول کیا، وہاں سے جب سلسلہ چلتا ہے تو پھر یہ دیکھیے کہ کشمیر کو حضرت میاں محمد بخش صاحب نے جو سیف الملوک میں تشبیہ دی ہے کہ فاختہ سے دی ہے. واہ سبحان اللہ. اور وہ ضرب و حرب کا یہ ہے کہ ایک شکاری اسے شکار کرنا چاہ رہا ہے اور دوسری طرف عقاب اسے دبوچنا چاہتا ہے، جو عالمی عقاب ہے، یہاں پر شہباز ہے ہمارا. تو ایک چیز اللہ کی بھیجی ہوئی وہ آ کے شکاری کو ڈستی ہے، نشانہ خطا ہوتا ہے اور وہ جا کے عقاب کو لگتی ہے، اور فاختہ کشمیر جو ہے وہ محفوظ ہے. آج بھی اگر اس تشبیہ کو دیکھا جائے تو کشمیر جو ہے وہ عالمی طاقتوں کا مرکز بنا ہوا ہے. سب نے تلواریں تان رکھی ہیں، بندوقیں تان رکھی ہیں، تیر تان رکھے ہیں، مگر یہ کہ وہ دین کی اور اللہ کی، وہ اللہ پر ایمان اور توکل، اور جیسے کہ یہ اب تقریباً 6 ماہ سے زیادہ ہو گئے ہیں، کیا یہ ممکن ہے کہ گھروں میں کرفیو لگا ہوا ہو اور وہاں پہ زندگی چل رہی ہو؟ یہ وہ توکل ہے، یہ وہ خواہش ہے، وہ تمنا ہے، وہ عزم ہے جو کشمیریوں کو زندہ رکھے ہوا ہے. مگر یہ ہے کہ اس میں کشمیر کی آزادی جو ہے وہ جہاں صوفیہ نے وہاں پہ کام کیا ہے، اور آج بھی جب تک معاشرے کو قرآن و سنت پر استوار کرنے میں جتنا صوفیہ کا کردار ہے، اولیاء اللہ کا کردار ہے، وہ کسی اور کا نہیں ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. علامہ صاحب، آج یہ ہم جب بر صغیر میں دیکھتے ہیں کہ مختلف آزادی کی تحریکیں ہیں اور پھر اس میں صوفیہ ہیں اور پھر اس میں جو عہد حاضر کے جو مختلف دبستان ہیں، انہوں نے قیام پاکستان سے قبل بھی اپنی کاز کے لیے قربانیاں دیں اور قیام پاکستان کے بعد بھی وہ جو مقاصد تھے ان کو صحیح سمت دینے کے لیے ہمیشہ اس پر اپنی توجہ مرکوز بھی رکھی، اور جہاں کہیں کوئی چیزیں ٹیڑھی میڑھی ہونے لگیں تو انہوں نے آگے بڑھ کر اس کی قیادت کی، میدان عمل سے لیڈ کیا ہے. اب سر، جو آپ نے کوسچن ریز کیا تھا بڑا اہم، کہ مغرب جس صوفی ازم کو فروغ دینا چاہتا ہے یا جس صوفی اسلام کی وہ بات کرتا ہے، تو دار حقیقت وہ یہ چاہتا ہے کہ شوخی گفتار تو ہو لیکن مستی کردار نہ ہو. واہ. میں سمجھتا ہوں کہ محققین نے تصوف پر جو ریسرچ کرنے والے اور سند مانے جانے والے لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس امت کا سب سے پہلا صوفی جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق. واہ کیا کہنے. اور کہتے ہیں تصوف کے لٹریچر پر وہ پہلا سینٹینس ہے جو حضرت ابوبکر صدیق کی زبان سے نکلا تھا، اب کہیت لہم اللہ و رسولہ. واہ. اب حضرت ابوبکر صدیق اور ان کی جماعت کے جتنے صوفیاء ہیں جو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں، اسلام کی پہلی ٹیم اور ہراول دستہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ مصطفیٰ کی خان کہہ پہ پلنے اور پڑھنے والے اور نگاہ ناز میں بیٹھنے والے، تو ان کا تعارف جو سنگل لائن کے اندر کروایا گیا نا، وہ یہ ہے کہ رہبانم باللیل و فرسانم بالنہار. واہ سبحان اللہ. وہ رات کے راہب اور دن کے مجاہد تھے. سبحان اللہ. تو صوفی دار حقیقت یہ ایک لائن ڈرا کر دی گئی ہے، بتا دیا گیا کہ صوفی ہوتا کون ہے.
اب کشمیر کے اندر اگر 6 ماہ گزر گئے ہوں، اس جنت نظیر وادی کو جیل کی صورت اختیار کیے ہوئے اور وہاں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہو، نسل کشی ہو رہی ہو، وہاں عصمتیں تار تار ہو رہی ہوں، سہاگ اجڑ رہے ہوں، اور کسی صوفی کے کان پر جوں نہ رینگے اور وہ اپنے حجرے میں بیٹھا رہے، تو اقبال نے کہا تھا کہ نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری، کہ فقر خانقاہی ہے فقط اندوہ دلگیری۔ ہم نے یہ پہلے جملے کا صرف پہلا حصہ جو ہے، نکل کر خانقاہوں سے، ہم خانقاہوں سے نکل گئے، نکلے ہیں اور مشن پر نکلے اور مشن پر نکلے ہیں۔ دیکھیے قرآن پاک نے کہا وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذین یقولون ربنا اخرج لنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا۔ ڈاکٹر صاحب، ہمارا تو چونکہ موضوع صوفیاء کا کردار ہے، ادر وائز اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کشمیر کے ایشو پر کسی کا بھی کوئی حوصلہ افزا کردار سامنے نہیں آتا۔ ہمارے حکمرانوں کو اگر آپ دیکھ لیں، جتنے بھی دیگر زندگی کے طبقات ہیں، تو آپ یوں سمجھ لیں کہ ہم نے آنکھیں بند کر لی اور اپنی اپنی زندگیوں کے اندر مگن ہو گئے، کشمیر کو ان کے سپرد کر کے اور اپنے بھائیوں کو چھوڑ کے۔ حالانکہ اللہ فرماتا ہے تمہیں کیا ہو گیا، تم زمین کے ساتھ چپک کے بیٹھ گئے ہو، حالانکہ تمہارے کمزور مرد، عورتیں اور بچے جو بھائی ہیں مسلمان، وہ اللہ کی بارگاہ میں التجا۔ ظاہر ہے ہماری جو عسکری لیڈرشپ ہے وہ الرٹ ہے، اور جو قومی قیادت ہے اور ہماری پوری سوسائٹی جو ہے وہ ان کے ساتھ ہے۔ اور جو آج آپ نے ابتدا میں بہت خوبصورت بات کی کہ صوفی جو ہے وہ فنا فی الشیخ اور فنا فی اللہ ہوتا ہے، اور اپنا سب کچھ دین پر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوتا ہے۔ اور جو پہلا جملہ یہ آپ نے فرمایا، شاید کشہری نے بھی لکھا کہ اقبال نے پھر اس کو کوٹ کیا کہ اتنے میں وہ رفیق نبوت بھی آ گیا جس سے بنائے عشق و محبت ہے استوار، لے آیا اپنے ساتھ وہ مرد وفا سرشت، ہر چیز جس کا چشمے جہاں میں ہو اعتبار، بولے حضور چاہیے فکر عیال بھی، کہنے لگا وہ عشق و محبت کا رازدان، اے تجھ سے دیدائے مہو انجم فروغی، ماشاءاللہ اے تیری ذات باعث تکوین روزگار، پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے ہے بس خدا کا رسول، بس تو جو آزادی ہے وہ آستانہ چھٹا تجھ سے ایک در ایک دم، ایک وہ آستانہ چھٹا تجھ سے ایک دم کے لیے، کسی کے شوق میں تو نے مزے ستم کے لیے، جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں۔ تنولی صاحب، یہ جو یہ لیڈرشپ جو چل رہی ہے، جو قیادت کشمیریوں کی، اور یہ جو کارواں ہے اور یہ جو قافلہ ہے، یہ انشاءاللہ اپنی منزل کو پہنچے گا۔ ظاہر ہے اس میں مصائب اور مختلف چیزیں ہیں، تو آج کے جو موجودہ حالات ہیں اس میں جو آزادی کی تحریکیں ہیں، اور پھر ہمارے جو صوفیاء ہیں، اور پھر بالخصوص شاہ ہمدان ہیں، اور پھر حضرت اقبال جو وہیں سے چلے اور ان کا نسب وہاں سے ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جو الہ آباد کا خطبہ ہے جس میں انہوں نے پاکستان کا تصور پیش کیا اور پاکستان بنانے کا خیال عطا کیا، اور یہ خیال جو ہے مجھے حضرت داتا گنج بخش کی بارگاہ سے عطا ہوا، اور یہ ان کے جو سوان نگار ہیں وہ جنہوں نے، پروفیسر مسعود جنہوں نے حضرت داتا گنج بخش ایک روحانی سوان عمری اس عنوان سے لکھا، اور انہوں نے کہا کہ مجھے بنیادی طور پر پروفیسر صاحب جو انگلش لٹریچر کے آدمی تھے، اور انہوں نے کہا کہ مجھے علامہ اقبال زندگی کے آخری لمحوں میں تہجد یا اس سے ذرا پہلے داتا صاحب حاضر ہو جاتے تھے، اور روزگار فقیر میں اس میں ذکر کیا فقیر صاحب نے کہ میں آتا تھا، گاڑی کا سائرن ہارن ہلکا سا دیتا تو اقبال وضو کر کے بالکل تیار ہوتے تھے، فوراً آتے داتا صاحب کی بارگاہ میں طویل حاضری دیتے، اور کہتے کہ یہ پاکستان کی آزادی کا خیال مجھے حضرت داتا گنج بخش کی بارگاہ سے عطا ہوا۔ یہ صوفیہ حریت فکر و عمل کے امین بھی ہیں، نقیب بھی ہیں، عطا بھی کرتے ہیں، اور پھر اس کو آگے لے کے بھی چلتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، بالکل آپ نے درست فرمایا، دراصل ایک بنیادی فرق جو ہے صوفیہ کی تھنکنگ میں، صوفیہ کی فکر میں اور عام فکر میں، وہ یہ ہے کہ صوفیہ جو روح کی گہرائیوں سے جس چیز کو لے کے آ رہے ہوتے ہیں اس کے پیچھے ایک تائید ازدی کار فرما ہوتی ہے، وہ تائید ازدی انجام کار آپ کو منزل تک لے کے جاتی ہے۔ سبحان اللہ، خود بالا بات کا آپ نے ذکر کیا، تو خود بالا بات کے اینڈ میں علامہ نے جو باتیں کہی ہیں وہ بغیر صوفیانہ فکر کے پاسیبل نہیں ہے کہنا۔ میں ایک جملہ، چونکہ ہمارا موضوع نہیں ہے، ایک جملہ اس میں عرض کرنا چاہوں گا۔ علامہ کہتے ہیں کہ پوری تاریخ اسلام کے مطالعے کے بعد میں جس نتیجے پہ پہنچا ہوں وہ یہ ہے، ایٹ کریٹیکل مومنٹس آف دیئر ہسٹری اٹ از اسلام ہو سیو دا مسلمس اینڈ ناٹ وائس ورسا۔
مسلمانوں پہ جب بھی نازک وقت آیا ہے اسلام نے مسلمانوں کو بچایا، مسلمانوں نے اسلام کو کبھی نہیں بچایا۔ ڈاکٹر صاحب، یہ وہ آئیڈیا ہے جس نے پاکستان بنایا ہے۔ کشمیری کس بات، کشمیریوں کی طاقت کیا ہے؟ کشمیریوں کی طاقت یہ ہے کہ موت ہمیں زندگی سے زیادہ عزیز ہے۔ مسلمان مر کے مرتا نہیں ہے، زندہ ہوتا ہے۔ جس قوم کے قبرستان، اور ہم یہ کل پرسوں بھی کہیں بات کر رہے تھے کہ جو اورینٹلسٹ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے، ڈاکٹر صاحب، جس قوم کے قبرستان جو ہیں شہادت کے تصور کے تحت کافروں کے شہروں سے زیادہ زندہ، اس قوم کو آپ کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ یہ کشمیریوں کی طاقت ہے۔ آپ تصور کریں کہ کتنا لمبا سفر انہوں نے، کتنی کون سی نسل چل رہی ہے وہاں، لیکن کیا وہ ان مظالم نے اس تحریک کو دبایا ہے؟ یہ پاسیبل نہیں ہے۔ تو یہ جو صوفیاء کی فکر ہے، اور تاریخ پاکستان کو ڈاکٹر صاحب جب ہم دیکھتے ہیں تو اگر اس کے پیچھے صوفیاء کی سپورٹ اور فکر نہ ہوتی، ایک ریفرنس آپ نے بھی دے دیا پیر صاحب مانکی شریف کا، یہ جدوجہد اپنی منزل پہ نہ پہنچتی۔ 36 میں قائد اعظم سے پوچھا گیا پاکستان کے بارے میں، قائد اعظم نے فرمایا دس از دی آئیڈیا آف اسٹوڈنٹس، ناٹ فیزیبل ایٹ آل۔ بھی کیمبرج میں بیٹھے ہوئے 3-4 اسٹوڈنٹ ہیں، رحمت علی، یوسف ہٹر، وہ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں، یہ پاکستان بننے والی چیز نہیں ہے۔ اس سے پہلے 1925 میں آل انڈیا سنی کانفرنس قائم کی گئی، جس کے صدر کون تھے؟ پیر جماعت علی شاہ محدث، سبحان اللہ، یونیورسٹی کون تھے؟ سبحان اللہ، مولانا نعیم الدین مراد آبادی، سبحان اللہ۔ انہوں نے کیا، ان کا ایجنڈا کیا تھا؟ دو قومی نظریہ۔ یہ تحریک پاکستان بالکل اپنے دباچے میں ہے، دو قومی نظریہ ہے۔ اچھا، اس کے بعد 46 میں جو آل انڈیا سنی کانفرنس ہوئی، اس میں انہوں نے کیا اناؤنس کیا؟ اگر قائد اعظم پاکستان کے مطالبے سے ہٹ بھی جائیں، ہم نہیں ہٹیں گے۔ واہ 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 واہ، اس نے کیا دیا ہندوستان کو؟ کون سی لیڈرشپ دی؟ عبدالحمد بدایونی، کتنا بڑا آدمی ہے، عبدالحلیم میرٹھی، ابو الحسنات، ابو البرکات، پیر صاحب زکوڑی، پیر مانکی، عبدالرحمٰن برجنڈوی، محدث کو چھو چھوی، ڈاکٹر صاحب، یہ وہ لوگ تھے جب قائد اعظم نے جہاں پہ کانگریس کا رول تھا سرحد کے اندر، کانگریس کی حکومت تھی، تو ریفرینڈم کا معاملہ آیا بنو کے اندر 1946 میں، پیر صاحب مانکی شریف نے پاکستان کانفرنس کی، اور اس کے بعد انہوں نے پورے سرحد کے اندر ایک کمپین چلائی، اور سندھ کے اندر پیر بگھارا کے اباؤ اجاز جو تھے انہوں نے جس طرح، اور اس خطے میں سب سے آخر میں اگر کسی نے انگریز کا تسلط اس کو تسلیم کیا ہے تو سندھ میں پیر صاحب بگھارا کے فالوور ہروں کی وجہ سے، ایسا ہی ہوا ہے۔ تو اب یہ جو پیر صاحب مانکی شریف کی جدوجہد تھی، پیر صاحب زکوری شریف کی جدوجہد تھی، باوجود اس کے کہ وہاں پہ کانگریس کا اقتدار تھا، جب ریفرینڈم ہوا تو فیصلہ پاکستان کے حق میں ہوا۔ اچھا، اب یہ دیکھیں کہ پیر صاحب محدث کو چھوچھوی نے جو 46 میں ایک اپنا صدارتی خطبہ جو دیا تھا، اس میں ایک جملہ میں یہاں کوٹ کرنا چاہوں گا، انہوں نے جو پاکستان کے حق میں جس انداز سے بات کی، انہوں نے کہا لفظ پاکستان کہنے سے جو مشرق ہیں، جو کافر ہیں، ان کو تکلیف ہوتی ہے، ان کو اس سے اذیت ہوتی ہے، وہ اس سے نفرت کرتے ہیں، یہ ہماری پہچان کی بنیاد بن گیا ہے، آپ پاکستان کے نام کی تسبیح کیا کریں۔ واہ، اپنے مریدوں کو انہوں نے یہ درس دیا، یہ سبق سبحان دیا، اللہ، سبحان تو اللہ، ایک شعور پیدا کیا صوفیاء نے، سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صاحب، اس سے کیا ہوا؟ آپ کی جدوجہد اس نہج پہ چلی گئی، برطرف اندیشہ سود و زیان۔ میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں، یو پی سی پی والے کیوں آپ کے ساتھ کھڑے تھے؟ ان کو کیا ملنا تھا پاکستان میں؟ جو مسلم اقلیتی صوبے تھے وہ کیوں آپ کے ساتھ کھڑے تھے؟ وہ صرف نظریے کے لیے کھڑے تھے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ یہیں سے آپ بات آگے شروع کر دیں، اس لیے کہ وقت بہت کم ہے، اور میں اپنی کسی بات سے سوال میں کوئی مزید آپ کا وقت نہیں لینا چاہتا۔ حقیقت یہ ہے کہ قومیں نظریے سے زندہ رہتی ہیں،
اور فکر و عمل جو ہے وہ ان کی کامیابی کا ضامن ہے. کیا کہنے, کشمیر جنت الاولیاء ہے. سبحان اللہ, اس میں بہت ساری خوبیاں ہیں, اور یہ اولیاء کا تسلسل جو ہے وہ خواہ سہروردی ہوں, خواہ نقشبندی ہوں, کبراوی ہوں یا دیگر ہوں, وہ اس وقت سے چل رہا ہے اور تاحال موجود ہے. اور یہ تمام اولیاء اللہ, آپ انتہائی ایک بہت خوبی کی بات ہے کہ تمام عالم ہونے کے ساتھ شاعر بھی ہیں, ادیب بھی ہیں, انشاء پرداز ہیں. ذخیرۃ الملوک لکھتے ہیں شاہ ہمدان, اسی طرح دیگر کتابیں جو ہیں, اور حضرت علامہ بھی اسی تسلسل میں شامل ہیں اولیاء اللہ کی جو کشمیر سے وابستہ ہیں اور جنہوں نے امت کو یعنی آزادی کی راہ دکھائی, اور آزادی کے لیے قائد بھی منتخب کر کے دیا, اور اس کے لیے پھر جد و جہد عملی بھی کی, سیاست میں حصہ لیا. جہاں تک یہ ہے کہ صوفیاء کا تعلق ہے, صوفیاء جب یہاں آئے ہیں, اہل مسلمان آئے ہیں, تو ڈسکوری آف انڈیا میں پنڈت نہرو لکھتے ہیں کہ ہندوستانی معاشرہ یا ہندو معاشرہ جو تھا یہ ایک اسٹیگننٹ پول تھا, یعنی ایک تالاب تھا جس سے سڑاند آ رہی تھی, مسلمانوں نے اسے پانی کو رما دما کیا. اب جہاں پر جب اثرات پڑے تو دو قسم کے تھے, جس کی وجہ سے ہماری فکر حریت میں تیزی بھی آئی اور فکر حریت میں یعنی کمی بھی آئی. اب یہاں پر یہ ایک بھکتی تحریک تھی یا دیگر اثرات بھی پڑے کہ ملا جلا سا ایک بندوبست چلا, مگر جن اولیاء کا آپ نے ذکر کیا ہے وہ قرآن و سنت کے پابند تھے, شریعت کے پابند تھے, اور طریقت یو قرآن و سنت کی چلتی پھرتی تصویر تھے, وہ علیحدہ رہے. اب یہ بھکتی تحریک جو ہے یہ اتفاقاً آج کے دور میں پوری دنیا میں قائم ہے, اور اس کے اثرات کشمیر پر بھی ہیں, جو رہبانیت لا رہبانیت فی الاسلام. اب اس کی وجہ سے اگر خانقاہوں ہی میں ٹکے رہتے ہیں تو عملی زندگی میں کون حصہ لے گا؟ کشمیر وہ پکار ہے جو مسلمانوں کو, اس خطے کے مسلمانوں کو, پوری دنیا کے مسلمانوں کو اتحاد کا بھی پیغام دیتی ہے اور زندہ رہنے کا بھی درس دیتی ہے. کشمیر شہرگ ہے, کشمیر آج کے حالات میں ہماری پوری امت مسلمہ کے تحفظ کا ضامن ہے. اور سب سے زیادہ دیکھیے, اگر آپ پاکستان کو یعنی مدینہ, ریاست مدینہ سے تشبیہ دیتے ہیں اور ثانی ریاست ثانیہ کہتے ہیں ثانی, تو اس میں ایک تجارتی پہلو بھی ہے. کشمیر کی جغرافیکل سگنیفیکنس یہ ہے کہ ہمارا سی پیک جو ہے وہ کشمیر کی سرحدوں سے, زمین سے گزرتا ہوا گوادر تک اس کو چھوتا ہوا آتا ہے, چھوتا ہوا پہنچتا ہے. اس کی اہمیت عالمی اہمیت ہے. اب یہ انٹر فیتھ ہو یا دیگر ہوں, ایک بھکتی تحریک کے اثرات چل رہے ہیں جو ہمیں عملیت سے روکتے ہیں, ایک وہ اثرات ہے جو ہماری, کیونکہ اسلام میں ولی اللہ کا تصور ہے, ولایت کا یعنی اولیاء اللہ کا تصور ہے کہ اللہ کا یار ہو جانا, ترک عالم اختیار کوئے دوست, آپ دنیا چھوڑ کر اللہ کے ہو رہتے ہیں, اور اللہ سے زیادہ عامل کوئی نہیں ہے, فائل کوئی نہیں ہے, قادر کوئی نہیں ہے, سامع کوئی نہیں ہے, بشیر کوئی نہیں ہے, فاتح کوئی نہیں ہے. تو ہمیں وہ اوصاف, تخلق بھی اخلاق اللہ جیسے کہ فرمایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اوصاف اپنائے جائیں, ہمیں مظلوم کی مدد کرنی چاہیے, اور کشمیر ہماری سلامتی کا ضامن ہے. اس میں ضرب و حرب جو ہے وہاں ضروری ہے, اور ساتھ معاشرے کو مضبوط کرنے کے لیے, قرآن و سنت کے قریب لانے کے لیے ہمیں اولیاء اللہ کی اسی طرح ہی ضرورت ہے جیسے ماضی میں تھی, اور آج بھی الحمدللہ وہ زمین خالی نہیں ہے. اب جب کرفیو لگتا ہے, اور انڈیا کا کرفیو کا مجھے اندازہ ہے, میں نے پڑھ رکھا ہے, کرفیو لگتا ہے تو گھروں سے مرد اٹھا کے مار دیے جاتے ہیں, ان کی لاش بھی واپس نہیں آتی, عورتیں اٹھا کے منڈیوں میں بیچ دی جاتی ہیں. ہم کیا خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا وہ لوگ اپنے اللہ کو نہیں پکار رہے؟ کیا دیگر علاقوں میں مسلمان اپنے اللہ کو نہیں پکار رہے؟ ہمیں وہ مرد کامل جس کو حضرت علامہ نے یعنی مرد مومن بھی کہا ہے, اور مرد خودی بھی کہا ہے, اور مرد عمل بھی کہا ہے, ہمیں اس آدمی کی ضرورت ہے. وہ اللہ رسول کا وفادار ہو, وہ امت کا وفادار ہو, اور وہ مسلمانوں کا خیال رکھنے والا ہو. جیسے کہ مولانا صاحب نے ابھی قرآن کی آیت پڑھی, وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذین یقولون. اب وہ جو کیفیت ہے, ہم اللہ کے دوست بننا چاہتے ہیں تو اللہ کے احکامات پر عمل کریں. کتاب الشفا کا نسخہ, گم شدہ بچے کی بازیابی کا وظیفہ. وظیفہ اگر کسی کا بچہ یا غلام گم ہو جائے تو ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر 7 بار درود ابراہیمی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی یا مبدیو یا معیدو کا 313 بار ورد کرے, انشاءاللہ اپنے مقصد کو یعنی گمشدہ بچہ اس کو مل جائے گا. سیدنا امام محمد باقر علیہ السلام, ائمہ اہل بیت کے اولو العزم ہستی, آپ نے فرمایا جب کوئی نعمت ملے تو کہو الحمدللہ, اور جب کوئی تکلیف پہنچے تو کہو لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اور جب روزی تنگ ہو تو کہو
استغفراللہ آج کے اس موضوع جد و جہد آزادی میں صوفیہ کرام صوفیہ کردار اس حوالے سے روزنامہ 92 نیوز میں مضامین ملاحظہ کیجئے، پڑھیے، اپنے مطالعہ کو بڑھائیے۔ میں اپنے محترم مہمانوں کا بطور خاص شکریہ ادا کرتے ہوئے آج کے اس پروگرام سے اجازت کا خواہاں ہوں۔ اللہ حافظ۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔